أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو خلفائے راشدین میں کون افضل ہے پھر دوسرا درجہ کس ہستی کا ہے اس بارے میں امت مسلمہ کے اکابرین کا اتفاق ہے ہمارے دور میں بعض لوگ بلا وجہ اس مسئلے کو متنازع بنانے کی کوشش کرتے ہیں اس حوالے سے عقیدہ اہل سنت تو جماعت کی وضاحت کرتے ہوئے شمس العارفین پیر سیال لجپال خواجہ محمد شمس الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا خلفائے راشدین کی افضلیت خلافت کی ترتیب سے ہے، جس ترتیب سے وہ خلیفہ بنے ہیں اسی ترتیب سے ان کی افضلیت ہے۔ پھر آپ نے یہ حدیث مبارک پڑھی افضل الناس من بعد ابو بکر ثم عمر ثم عثمان ثم علی، یعنی میرے بعد تمام انسانوں میں سب سے بڑا مرتبہ ابو بکر کا ہے، پھر عمر کا، پھر عثمان کا، پھر علی کا رضی اللہ تعالی عنہما اجمعین۔ دوستو مزید ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔